van Tubare. شربت لاتا ہوں آپ کے لیے. روکو بمسی روکو, نہیں چاہیے شربت. کیا ہوا ہے تمہیں؟ کیا ہوا ہے مجھے بھائی؟ لگتا ہے تمہارا دماغ کہیں اور ہے آج کل. بالکل بھائی, صحیح کہہ رہے ہیں آپ. معذرت چاہتا ہوں. خیریت تو ہے؟ آخر کس بات سے پریشان ہو؟ ہیلینا کے بارے میں سوچ رہے ہیں بھائی. بھائی آپ تو مجھے جانتے ہیں, لیکن آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا بھائی. بہت سمجھایا خود کو, اپنے آپ کو مارا بھی میں نے بھائی. بھائی بھوکا بھی رہوں میں, اور اس کے بعد زیادہ کھانا کھا کے بھی دیکھا. لیکن چاہے کچھ بھی کر لوں, کچھ بھی کہہ لوں, میں وہ دل سے نکلتی ہی نہیں ہے بھائی. محبت پہلے عقل پر اور پھر یہاں دل پر حملہ کرتی ہے, اور جب دل میں سما جاتی ہے تو پھر اس سے نہیں نکلتی باہر. بھائی آپ تو سب جانتے ہیں بھائی. قربان جاؤں آپ کے, آپ بتائیں کیا کروں میں. سب سے پہلے تو صبر کرنا ہے مجھے. ہاں, اور اس کے بعد بھائی؟ اس کے بعد یہ جو آگ تمہارے دل میں روشن ہے, اسے اس کے دل میں روشن ہونے کا انتظار کرنا ہوگا. اگر وہ بھی تمہاری محبت میں گرفتار ہو جائے تو کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی تمہارے درمیان. یعنی بھائی محبت کرنے والے کبھی جدا نہیں ہوتے نا؟ نصیب کی بات ہے بمسی, نصیب کی. چلو اب سنبھالو اپنے آپ کو, اگر اس حال میں جنگ لڑو گے تو مارے جاؤ گے. شاباش, سنبھالو. صحیح کہا بھائی, صحیح کہا. جیسا آپ کا حکم, آپ کا حکم سر. آپ کچھ رہے بھائی.